السلام علیکم کمران بھائی. وعلیکم السلام. آج ہمارے پاس مختلف قسم کے سولرز اویلیبل ہے اور بالکل ارزان قیمت پہ. سولر بہت ارزان ہے, ابھی تو مہنگائی ختم ہو گیا. اور ایک سولر آپ لوگوں کے لیے بڑا سولر ہے, ایک دیکھ لو 280 واٹ ہے. یہ صرف اور صرف مل جائے گا آپ لوگوں کے لیے 12,500 روپے. یہ پچھلی مہینہ کم از کم اس کا پرائز تھا 16,000-17,000-18,000, لیکن ابھی صرف اور صرف 12,500 روپے. اور یہ ہمارے پاس دوسرا 180 واٹ ہے. 180 واٹ ایک مہینہ پہلے اس کا پرائز تھا 11,000-10,500, اس طرح پرائز تھا, لیکن ابھی اس کا پرائز ہے صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے مل جائے گا 7,500 روپے. پرائز بالکل ارزان ہے, ہر سولر ہول سیل ریٹ پہ مل جائے گا. ایک دانہ چاہیے, 100 دانے چاہیے, 50 دانے چاہیے, ہمارا گودام میں بہت زیادہ سٹاک اویلیبل ہے, تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے مل جائے گا. یہ ہمارے پاس 280 واٹ ہے اور اس کا نام ہے, یہ دیکھ لو ہر چیز, یہ سیل جرمنی کا ہے. یہ دیکھ لو ادھر لکھا ہوا ہے, یہ سیل جرمنی ہے, اے گریڈ ہے, 280 واٹ ہے, آلریڈی لکھا ہوا ہے اے گریڈ اوریجنل سولر آپ لوگوں کے لیے ملے گا. اور یہ دیکھو امپیئر ہر چیز اس میں مینشن ہے. یہ دیکھ لو ادھر یہ اسٹیکر ہے, اسٹیکر میں ہر چیز, یہ دیکھو 280 واٹ لکھا ہوا ہے, 23.70 وولٹیج ہے, 11.282 ہے امپیئر ہے, مطلب 11 تک 11.5 تک یہ امپیئر دے گا آپ لوگوں کے لیے. یہ دیکھ لو اس کا بیک سائڈ بھی دیکھ لو, یہ بھی شیشہ ہے, فرنٹ بھی شیشہ ہے, اے گریڈ سولر ہے. اس میں بی گریڈ بھی مل جائے گا, سی گریڈ بھی مل جائے گا, لیکن آپ لوگوں کے لیے اے گریڈ صرف اور صرف 12,500 پہ ملے گا. ڈیلیوری پوری پاکستان میں ہمارا فری ہے, پوری پاکستان میں ڈیلیوری اویلیبل ہے. اور اس میں آپ لوگوں کے لیے میں 180 واٹ سولر بھی دکھاؤں گا, اس کا نام بھی میں آپ کو بتاؤں گا. یہ دیکھ لو, یہ ایم جی سولر ہے, 180 واٹ ہے. یہ دیکھ لو, یہ 180 واٹ, یہ دیکھو ایم جی اس کا نام ہے, اے گریڈ لکھا ہوا ہے. یہ دیکھ لو اے گریڈ سولر ہے, یہ شیشے کے اندر آلریڈی لکھا ہوا ہے تاکہ آپ لوگوں کو پتہ لگے گا کہ بالکل یہ اوریجنل کمپنی کا ہے. اور یہ اس کا سیریل نمبر ہے, یہ سیریل نمبر کیو آر کوڈ کے ذریعے آپ یہ سیریل نمبر بھی دیکھ لو, آپ کو پتہ لگے گا, کمپنی بھی آئے گا, ہر چیز آپ لوگوں کے لیے آ جائے گا. ایم جی سولر آلریڈی لکھا ہوا ہے, یہ اس کا اسٹیکر ہے, یہ اسٹیکر میں بھی آپ لوگوں کے لیے پتہ لگے گا کہ کتنا واٹ ہے, 180 واٹ ہے. دیکھ لو یہ 19.9 تک وولٹیج ہے, 9.68 تک امپیئر ہے. اور یہ اے گریڈ دیکھ لو, اے گریڈ آلریڈی لکھا ہوا ہے, یہ پاور ہر چیز اس میں ادھر مینشن ہے. یہ اس کا اوریجنل اسٹیکر ہے اور یہ صفائی بھی دیکھ لو, بالکل صاف ستھرا سولر موجود ہے آپ لوگوں کے لیے. یہ مل جائے گا صرف اور صرف 7,500 روپے. ڈیلیوری پوری پاکستان میں یہ فری ہو جائے گا, فری پوری پاکستان میں فری ہے اور کیش آن ڈیلیوری ہے. 1 روپیہ بھی ایڈوانس میں مت بھیجنا, پہلا سولر وصول کر لو, پہلا چیک کر لو, تسلی کر دو, پھر پیمنٹ کر دو انشاءاللہ. تو اگر آپ لوگوں کے لیے دکانداری کے لیے چاہیے تو دکاندار کے لیے اور مناسب پرائز بھی مل جائے گا انشاءاللہ ہول سیل پرائز پہ. کسی بندہ کو 10 پیس چاہیے, 20 پیس چاہیے, 30 چاہیے, یا اس سے زیادہ چاہیے یا کم چاہیے, تو انشاءاللہ مل جائے گا. تو یہ بڑی بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے, 280 واٹ, 180 واٹ, 150 واٹ, اور یہ ہمارے پاس موجود ہے. اگر کسی دوست کو پسند ہے, میرا واٹس اپ نمبر ہے 0335-1973-254, اور ہمارا ایڈریس ہے پشاور کارخانہ پیران مارکیٹ, نیو بی بلاک, شاپ نمبر 25, نذیر الیکٹرانکس.